دیکھیے آپ کو یہ بات کس نے بتائی کہ سورج تو ابھی نکلا ہی نہیں ہوتا ہمیں دکھائی دیتا ہے سورج ڈوب چکا ہوتا ہمیں دکھائی دیتا ہے تو یہ بات آپ کو آج پتہ چلی اور ڈیڑھ ہزار سال سے ہمارے جو صحابہ کرام اور بزرگان الدین اور اولیا ادام اور, اور مسلمان جو نمازیں پڑھتے رہے وہ کون سے سورج کو بنیاد بنا کے نمازیں پڑھتے رہے روزے رکھتے رہے دکھائی دینے والا نا تو لہذا تمام فارمولے دکھائی دینے والے سورج کے مطابق ہی ہمیں بنانے ہوں گی کیونکہ شرن ہم اسی کے پاون ہیں نہ کہ اس کی اصل حقیقتوں کے ٹھیک ہے سورج دکھائی دے رہا ہے بس نہیں ڈوبا ہم نہیں روزہ کھولیں گے جب تک سورج ہمارے لیے اپنے صحیح معنوں میں چھپ نہ جائے غروب نہ ہو جائے ٹھیک ہے تو اب اس کی مقدار کو ناپا گیا تو یہ چونتیس ذقی کے نکلی اب فارمولا کیا بن گیا ناظرین دیکھیے سمتر راس سے افق نوے درجے اور افق سے چونتیس دقیقے جب اس کا بلائی کنارہ ہوگا تو یہ ہو گیا نوے چونتیس نوے درجے چونتیس دقیقے اور سولہ دقیقے اس کا مرکز نیچے ہوگا تو یہ ہو گئے نوے درجے میں چونتیس دقیقے اور سولہ دقیقے جمع کیے تو نوے درجے پچاس دقیقے تو پتہ چلا کہ جب سورج حقیقت میں نوے درجے اور پچاس دقیقے پر اس کا مرکز پہنچے گا ہمارے سمتر راز سے تو پھر شرعی لحاظ سے طلوع ہوگا اور مرکز شمس سے سمت راس سے مرکز شمس کی دوری کیا کہلاتی ہے طلبہ اکرام کیا وہ بھول گئے اتنی جلدی ابھی ہم نے پرسوں جو پڑھا ہے ہیں. لہذا اب ہم کہیں گے کہ بود سمتی برائے طلوع غروب جب ہم مطلق لکھیں گے طلوع غروب تو وہ شرعی اور حقیقی ہی مراد ہوگا ٹھیک ہے نجومی کے لیے ہمیں مقید کرنا ہوگا تو بودے سمتی برائے طلوع غروب نوے درجے اور پچاس دقیقے ٹھہرا اب دیکھیں اللہ حضرت رحمت اللہ علیہ نے جو لیا اپنے زمانے میں تو وہ نوے درجے اور انچاس دقیقے لیا کیونکہ سولہ اور تنہیس دقیقے جمع کریں گے تو انچاس دقائق بنیں گے اور اس کی وجہ سے کوئی اوقات میں کوئی قدر فرق نہیں آتا بس سیکنڈ دو سیکنڈ ڈھائی سیکنڈ کا فرق جو ہے وہ اپنے عام عرض بلاد پر وقع پذیر ہوگا جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے ٹھیک اچھا جی بلکہ ہم نے جو نوے پچاس لیا ہے اس میں دیر سے ڈوبے گا اور جلدی طلوع ہوگا اور نوے انچاس لیں گے تو پھر چند سیکنڈ دیر سے طلوع ہوگا اور چند سیکنڈ قبل غروب ہو جائے گا لہذا نوے پچاس لینے میں مزید احتیاط ہے دو تین سیکنڈ کی اس میں کسی قسم کا حرج نہیں ہے اور جو وجہ تھی میں نے آپ کو بیان کر دی اب پیارے طلبہ کرام اب بات یہ کہ یہ انکسار جو پیدا ہوا کہ ایک چیز ہمارے سامنے نہیں ہمیں نظر آنے لگی ایک چیز ہم سے اوجر ہو چکے پھر بھی نظر آ رہی ہے اس کی وجہ ان کے ساتھ ہمیں پتہ چلا لیکن اس کی اصل لوجک ہے کیا کس وجہ سے ایسا ہوا تو آئیے تھوڑا سا آپ کو اسکول اس کے زمانے میں لوٹنا پڑے گا دیکھیے ہم نے اسکول اس کے زمانے میں پڑھی تھی یہ بات ایک ہوتا ہے واسطہ ہوا اور ایک ہوتا ہے پانی ٹھیک ہے روشنی اگر ہم کوئی چھڑی جو ہے وہ آدھی پانی میں ڈال دیں ہم نے یہ چھڑی ڈال دی پانی کے اندر ایسے چھڑی سیدھی ہوتی ہے ہم نے سیدھی چھڑی ڈال دی لیکن ہمیں دکھائی کیا دے گا ہمیں دکھائی یہ دے گا کہ جیسے ہی چھڑی پانی میں داخل ہوئی تو ٹیڑی ہو گئی آئے تو آپ زیادہ بڑا تجربہ نہ کریں آپ شیشے کے گلاس میں آپ آدھا پانی بھریں اور ایک بال پین لے لیں ٹھیک ہے یہ کوئی اور چھوٹی سی پینسل وغیرہ بچے کی وہ آپ اپنے ترچھی داخل کریں اپنے ذرا غور سے دیکھیں تھوڑا سا نظروں کو نیچے کر کے ترچھا آپ کو دکھائی دے گا جیسے ہی پینسل جو ہے وہ گلاس کے پانی میں داخل ہوئی ٹیڑی ہو گئی آپ اسے نکال کر دیکھیں وہ ٹیڑی نہیں ہوئی صرف نظر آ رہی ہے وہ نظر کا دھوکہ ہے ٹھیک ہے تو اسی طریقے سے یہ آپ کی جو روشنی ہے ہوا سے جو روشنی پانی میں داخل ہوگی تو وہ امود کی طرف جھک جائے گی یہ دیکھیں یہ جو ہے ٹیڑی ہو گئی یعنی جانا یوں چاہیے تھا لیکن نظر یوں آئے گی ایسے نظر نہیں آئے گی جیسی اصل اس کی حیت ہوگی اسی طریقے سے اگر روشنی پانی سے ہوا میں داخل ہو اگر روشنی پانی سے ہوا میں داخل ہو تو پھر وہ یوں مڑ جائے گی یہ دیکھیں یوں جاتے جاتے یوں گھوم جائے گی حالانکہ جانا وہاں چاہیے تھا لیکن وہاں نہیں جائے گی امید ہے کہ آپ کے بات سمجھ میں آ رہی ہوگی یہ دونوں میں نے واسطے بنا دی دونوں صورتوں میں روشنی جھک جاتی ہے بس یہی ہمارے بزرگوں نے بھی بیان کیا کہ یہاں بھی ایسے ہی ہوگا جی یہاں کیسے ہوگا یہاں تو ہوا اور پانی کا معاملہ ایک کثیر دوسرا لطیف یہاں تو دونوں طرف ہوا ہی ہوا ہے ہمارے اس سورج کے درمیان کہاں سے پانی آ گیا تو واقعی پانی نہیں ہے لیکن اعلی حضرت رحمت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پانی تو نہیں ہے ہیں دونوں ہوائیں لیکن دونوں ہواؤں میں فرق ایک ہوا کثافتوں سے بھرپور ہے جو ہماری زمین کے گرد جو غلاف لپٹا ہوا ہے اوزون کا تو اس میں ہوا زیادہ کثیف ہے اور اسی میں موسم بنتے ہیں بادل بنتے ہیں طوفان بادوبارہ بارش ہوتی ہے باری ہوتی ہے سب کچھ اسی ہوا کے اندر ہوتا ہے جو ہماری زمین کے گرد کو کہتے ہیں خلا تو خلا جو ہے وہ کم کثیف ہے اور ہماری جو زمین کے گرد لپٹی ہوئی ہوا ہے وہ زیادہ کثیف ہے لہذا یہاں پر بھی یہی قانون لاگو ہوگا لیکن اس کا عمل جو ہے وہ اس کی شرح ریشیو کم ہوگا یعنی مثال کے طور پہ یہاں پر کیا تھا کہ جب پانی سے روشنی ہوا میں داخل ہو تو وہ جو ہے زیادہ ترچھے ہو رہی تھی یہاں پر اس کا ترچھے بن کا جو ریشیو ہے وہ کم ہوگا کیونکہ حقیقتاً یہ پانی اور ہوا نہیں ہے دو بالکل مختلف واسطے نہیں ہیں ہے. ہے ایک ہی جیسے لیکن ان کی جو ہے کیفیتوں میں فرق ہے لہذا جو ہے وہ قانون یہی لاگو ہوگا لیکن قانون کی شرح ذرا کم لگے گی میری بات امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے اب آئیے اپنے کہ ہماری زمین کے گرد جو غلاف ہے وہ کتنا موٹا ہے تو آلہ حضرت رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہماری زمین کے گرد جو غلاف ہے وہ قول اول پر پینتالیس میل موٹا ہے اور قول آخر پر باون میل اچھا اب دیکھتے ہیں جدید تحقیق کیا کہہ رہی ہے تو جدید تحقیق یہ کہہ رہی ہے کہ اسی سے پچاسی کلومیٹر اسی سے پچاسی کلومیٹر لہذا یہ زیادہ درست ہوا ٹھیک ہے موجودہ تحقیق پر باون مین والا قول جو ہے تو اتنی موٹائی ہے ہمارے زمین کے گرد جو ہوا لپٹی ہوئی ہر جانب تو اتنی موٹائی اس ہوا کی ہے اور چلتے ہیں وہ سب ہمارے اسی اوزون کے اندر چل رہے ہیں اس لیے کہ وہ چالیس ہزار فٹ کی اونچائی پر ضرور ہوتے ہیں لیکن تین ہزار دو سو اکیاسی فٹ سے ایک کلومیٹر بنتا ہے لہذا زیادہ زیادہ یہ بارہ تیرہ کلو کلومیٹر اونچے ہوتے ہیں تو ہوائی جہاز بھی آٹھ دس بارہ کلومیٹر پر پہ اڑتے ہیں اور با, با, جو با, بادل ہوتے ہیں بادل ہم سے جو ہے بعد بادل دس میل اوپر ہوتے ہیں اور بعد بادل تو ایک میل پہ آ جاتے ہیں جو بارشیں برساتے ہیں لہذا یہ ساری چیزیں یعنی یہ بادل بھی ہوائی جہازوں کا اڑنا بھی یہ سب کچھ اسی ہوا کے اندر ہوتا ہے ہاں خلا کے اندر جو ہے وہ جانے کے لیے پھر راکٹ کی حاجت ہوتی ہے پھر خلائی سیارے جس کے ذریعے آپ بدنی چینل دیکھتے ہیں تو یہ خلا میں ہوتے ہیں اور ان تک جانے کے لیے پھر راکٹ کی حاجت ہوتی ہے وہ پھر ایک علیحدہ معاملہ ہے وہ اس سے باہر ہوتے ہیں ٹھیک ہے اب دیکھیے وہی دوبارہ افق بنا لیا ہم نے ٹھیک ہے اب سورج ابھی نیچے تھا اور ہمیں دکھائی نہیں دینا چاہیے تھا نوے درجے پچاس دقیقے میں اس کا مرکز تھا اب دیکھیں اس کی روشنی جو ہے اس نے ہماری جانب آنے کی کوشش کی اور جب وہ اس سنگم پر پہنچی ناظرین اکرام کہ یہ کسافتوں والی ہوا آگئی گئی اور یہ خلا ہو گیا ٹھیک ہے دیکھیں جب خلا سے کسافتوں کی ہوا میں جب روشنی نے داخل ہونے کی کوشش کی اب اس کو سیدھا جانا چاہیے تھا یعنی ہمارے سر کے اوپر سے یہ روشنی گزر جاتی ہزاروں میل کے اوپر سے لیکن ایسا نہیں ہوگا چونکہ واسطہ بدل گیا اب یہ ترچھی ہوگی اور ترچھی ہو کر یہ دیکھئے یہ ہم تک پہنچے گی اور یوں اس سورج کو جو ابھی ہماری نگاہوں کے سامنے نہیں آیا تھا ہم اس کو دیکھ لیں گے اور اسی کو دوسری طرح تعبیر اس طرح کرتے ہیں کہ ہماری آنکھوں سے جو اپنے شوا نکلی اپنے بسر اپنے بسری شوا ہماری آنکھوں کو جو نور نکلا وہ نور یوں سیدھا جا رہا تھا افق پر سیدھا ہی چلا جاتا لیکن جیسے اس واسطے سے باہر آیا تو نیچے جھکے گا زیادہ یہ نیچے جھکا اور وہ سورج جو ابھی نیچے تھا اس کو ہم دیکھنے میں کامیاب ہو کتنی پیاری بات ہے کیسے وہ قدرت ہے رب تعالیٰ کی کہ ایک سورج ہمارے سامنے ہوتے ہی نہیں اس کو بھی ہم دیکھنے میں کامیاب ہو جاتی بالکل یہی کیفیت پیارے اور محترم طلباء کرام اور ناظرین کرام جانب مغرب ہوگی اور مغربی افق پر بھی ایسا ہی ہوگا یہ دیکھیے کہ جب سورج حقیقتن چھپے گا تو یہ چھپا کوئی تھوڑی یہ تو ہمیں یہاں دکھائی دے رہا ہوگا ابھی اس کو مزید نیچے ہونے کی حاجت ہوگی لہذا جب مزید اور نیچے ہوگا تب جا کر یہ دکھائی دینے کے اعتبار سے یہ پہنچے گا اس لیے کہ اب دیکھیے اب یہ روشنی بالکل وہی انداز کہ ہمارے سر کے اوپر سے اس کو گزرنا چاہیے تھا لیکن یہ جھک کر ہمیں دکھائی دے گی علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد میں نے ابھی کچھ الفاظ استعمال کیے کہ یہ جو نصف قطر شمس ہوتا ہے یہ شمس ہے اور یہ اس کا مرکز ہے مرکز سے لے کے باہری کنارہ اسے کہتے ہیں نصف قطر سیمی ڈایا میٹر ریڈیس ٹھیک ہے تو یہ اوسطن سولہ دقیقے ہوتا ہے تو یہ اوسطاً لفظ اسی لیے استعمال کیا کہ پیارے اور محترم طلبہ احترام یہ کم و بیش ہوتا ہے اس کی تفصیل انشاءاللہ ہم تحقیقی درجے میں پڑھ سکیں گے تو کریں گے نا تحقیقی درجہ تو ہمت نہیں ہاریے گا آپ نے تحقیقی درجہ بھی انشاءاللہ پڑھنا ہے اور ویسے بھی اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا تو جو اچھی طرح تقریب درجہ پڑھے گا تو انشاءاللہ وہ تحقیقی درجہ پڑھنے کے قابل بھی ہوگا اچھا جی. تو الحمدللہ ہمیں پتہ چل گیا کہ طلوع غروب کے وقت جو ہے وہ بودھ سمتی نوے درجے پچاس دقیقی کس طرح ہوتی ہے ٹھیک ہے